बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। मुहतरम सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको ईद की चंद सुनते और इसके वाजिबात बताएंगे। नमाज ईद से कबल जो काम करने हैं, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामे तिरमिज़ी की हदीस पाक है कि आप ताक़दद में खजूर वगैरह या कोई मीठी चीज़ खाकर तनावल फरमाकर तशरीफ़ ले जाते और ईद उल अज़हा पढ़ के जब तशरीफ़ लाते तो उतनी देर तक ना कुछ खाते जब तक नमाज ईद से फ़ारग हो न जाते, यानी ईद की नमाज के बाद खाते। बड़ी ईद के मौका पर, ईद उल फितर के मौका पर हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, बुखारी शरीफ में रिवायत मौजूद है। फरमाया कि ईद उल फितर के मौका पर ताक़दद में 3, 7, 5, 7, 11 ये तादाद मिलती है। इन सूरतों में खजूरें खाकर जाना सवाब है और सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। और ईद वाले दिन एक रास्ते से जाना फिर दूसरा रास्ता तब्दील करके आना, ये भी सुन्नत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम की सुन्नत है। और ईद वाले दिन ईद की नमाज का तरीका जो नहायत ही अहम तरीका है, बगौर सुनिए। मैं नियत करता हूँ इस नमाज की 2 रकत नमाज ईद उल फितर वाजिब 7-6 ज़ायद तकबीरों की बंदगी अल्लाह ताला की, पीछे इमाम के मुँह तरफ किबला शरीफ, अल्लाहु अकबर। इसका तरीका कार समझ लीजिए। कानों तक हाथ ले जाकर पहले ऐसे अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांध देने हैं, फिर सना पड़ी जाएगी सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, यहाँ तक पढ़ के फिर 3 तकबीरें, कानों तक हाथ ले जाने, अल्लाहु अकबर कह के एक दफ़ा छोड़ा, फिर अल्लाहु अकबर कह के दूसरी दफ़ा छोड़ा, फिर अल्लाहु अकबर कह के तीसरी दफ़ा छोड़ दे। अब चौथी दफ़ा अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांध लेने और इमाम के तावुज़ तस्मीया पढ़ने का दिल में, और उसके बाद बुलंद आवाज़ से किरात करेगी, यानी सूरत फातिहा शरीफ पढ़ेगा, सूरत मिलाएगा। उसके बाद रुकू सुजूद जिस तरह हम नमाज में करते हैं, 3 तस्बीहें पढ़नी हैं, सुबहान रब्बियल अज़ीम, फिर सुबहान रब्बियल आला। फिर दूसरी रकत में इमाम जब खड़ा होगा तो खड़े होते साथ बुलंद आवाज़ से किरात शुरू करेगा, यानी सूरत फातिहा पढ़ेगा, सूरत फातिहा के साथ सूरत मिला देगा। अब रुकू जाने से पहले, दूसरी रकत में रुकू जाने से पहले फिर 3 तकबीरें, कानों तक हाथ ले जाने, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ये कहकर चौथी तकबीर के साथ रुकू चले जाना है अल्लाहु अकबर कहते हुए। ये तरीक़ाकार याद रखिए। अगर याद ना रहे तो वीडियो रिपीट करके देख सकते हैं, और बहार शरीयत में ये तरीक़ाकार मौजूद है। नमाज ईदैन का बाब निकाल के आप उसमें से निकाल के देख सकते हैं। ईद उल फितर वाले दिन और मज़ीद कौन कौन से काम हैं। नमाज ईद से फ़ौरन फ़ारग होकर आपने खुतबा सुनना वाजिब है, और फिर दुआ होगी और इमाम साहब सबके साथ ईद मुबारक मिलेंगे। ईद की अगर अधूरी नमाज जमात मिली, ये बड़ा मसला है। कुछ बंदे लेट आते हैं, उनको क्या करना चाहिए। पहली रकत में इमाम की तकबीरें कहने के बाद मुक्तदी शामिल हुआ तो उसी वक्त तकबीर तहरीमा के अलावा मज़ीद 3 तकबीरें कहेगा, अगरचे इमाम ने किरात शुरू कर दी हो, और 3 ही कहेगा अगरचे इमाम ने 3 से ज़ायद कहीं हो। और अगर इसने तकबीरें ना कहीं कि इमाम रुकू में चला गया तो खड़े खड़े ना कहे, बल्कि इमाम के साथ रुकू में जाए और रुकू में तकबीरें कह ले। और अगर इमाम को रुकू में पाया और गालब गुमान है कि तकबीरें कहकर इमाम को रुकू में पा लेगा तो खड़े खड़े तकबीरें कहकर फिर रुकू में जाए, वरना अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाए और रुकू में तकबीरें कहे। फिर अगर इसने रुकू में तकबीरें पूरी ना की थी कि इमाम ने सर उठा लिया तो बाकी साकत हो गई, यानी बकिया तकबीरें अब ना कहे। और अगर इमाम के रुकू से उठने से कबल इमाम के रुकू के उठने के बाद शामिल हुआ तो अब तकबीरें न कहे, बल्कि इमाम के साथ सलाम फेरे। जब अपनी बकिया पढ़े तो उस वक्त कहे, और रुकू में जहाँ तकबीर कहना बताया गया है उसमें हाथ ना उठाए। और अगर दूसरी रकत में शामिल हुआ तो पहली रकत की तकबीरें अब ना कहे, बल्कि जब अपनी फौज शुदा पढ़ने खड़ा हुआ तो उस वक्त कहे। दूसरी रकत की तकबीरें अगर इमाम के साथ पा जाए तो फाबिया, यानी बेहतर है, वरना इसमें तो वही तफसील है जो पहली रकत के बारे में। मुख्तसर हक तो खुलासा कलाम ये है कि अगर किसी बंदे की जमात रह जाए, यानी एक रकत रह जाए, तो वो दूसरी रकत में पहुंचा है तो वो दूसरी रकत में पहुंच कर तो दूसरी रकत में
اگر رکوع سے پہلے پہنچ گیا تو تکبیریں کہہ لے دل میں، اگر رکوع سے پہلے نہیں پہنچا تو وہ یعنی کہ پہلی رکعت مس ہو گئی ہے تو پہلی رکعت کی تکبیریں جب وہ خود کھڑا ہو کے پڑے گا تو پہلی رکعت کی 3 تکبیریں کہے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کوشش کریں کہ جہاں جماعت پوری ملے وہیں پر پہنچ جائیں، کیونکہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کو ان مسائل سمجھ نہیں آتے اور وہ نماز میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے انہیں۔ عید کی جماعت نہ ملی تو کیا کریں؟ امام نے نماز پڑھ لی اور کوئی شخص باقی رہ گیا، ہاں وہ شامل ہی نہ ہوا تھا یا شامل ہوا تو مگر اس کی نماز فاسد ہوگی۔ اگر دوسری جگہ مل جائے تو پڑھ لے، ورنہ بغیر جماعت کے نہیں پڑھ سکتا۔ ہاں بہتر یہ ہے کہ یہ شخص 4 رکعت 4 کی نماز پڑھ لے، یعنی بغیر جماعت کے عید کی نماز نہیں پڑھ سکتا، اس کو چاہیے کہ جماعت کے ساتھ عید کی نماز پڑھے۔ ایسے 2-3 بندے اکٹھے کر لے جن کی نماز مس ہو گئی ہے، اور ان میں سے ایسا ہو یا نیٹ سے طریقہ کار نکال کر کسی کی ویڈیو دیکھ کر نماز کا طریقہ سمجھے پھر خود جماعت کرا سکے، ایسا کوئی سسٹم کر لے۔ عید کے خطبے کے احکام: نماز کے بعد امام 2 خطبے پڑھے، اور خطبہ جمعہ میں جو چیزیں سنت ہیں اس میں بھی سنت ہیں، اور جو وہاں مکروہ ہے اس میں مکروہ ہیں۔ صرف 2 باتوں میں فرق ہے کہ جمعہ کے پہلے خطبہ سے پیشتر خطیب کا بیٹھنا سنت تھا اور اس میں نہ بیٹھنا سنت ہے۔ دوسرے یہ کہ اس میں پہلے خطبہ سے پیشتر 9 بار اور دوسرے کے پہلے 7 بار اور ممبر سے اترنے کے پہلے 14 بار اللہ اکبر کہنا سنت ہے اور جمعہ میں نہیں۔ رد مختار: عید میں غریبوں کو مت بھولیے۔ اہم مسئلہ یاد رکھیے، حجامت بنوانا مگر زلفیں بنوائیے نہ کہ انگریزی بال، ناہن تروشانہ، عید کی سنتیں مستحبات بھی سنیے نا، غسل کرنا، مسواک کرنا یہ اس کے علاوہ ہے جو وضو میں کی جاتی ہیں۔ اچھے کپڑے پہننا، نئے ہوں تو نئے ورنہ دھلے، خوشبو لگانا، انگوٹھی پہننا۔ اسلامی بھائی جب کبھی انگوٹھی پہنے تو اس بات کا خیال رکھیں کہ صرف 4.5 ماشا سے کم وزن چاندی کی ایک انگوٹھی پہنیں، ایک سے زیادہ پہنیں اور اس کی انگوٹھی میں بھی نگینہ اگر ہے تو اس کے زیادہ نہ ہوں، یعنی ایک ہی نگینے والی انگوٹھیاں۔ عید الفطر کی نماز کو جانے سے پہلے چند کھجوریں کھا لینا، 3، 5، 7 یا کم و بیش طاق ہوں، کھجوریں نہ ہوں تو کوئی میٹھی چیز کھا لیجیے۔ اگر نماز سے پہلے کچھ بھی نہیں کھایا تو گناہ نہ ہوگا، مگر عشاء تک نہ کھایا تو عتاب ملامت کیا جائے گا۔ نماز عید عیدگاہ میں ادا کرنا، عیدگاہ پیدل جانا، سواری پر بھی جانے میں حرج نہیں، مگر جس کو پیدل جانے پر قدرت ہو اس کے لیے پیدل جانا افضل ہے، اور واپسی پر سواری پر آنے میں حرج نہیں۔ نماز عید کے لیے ایک رستے سے دوسرے رستے سے واپس آنا، عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا افضل تو یہی ہے، مگر عید کی نماز سے قبل نہ دے سکے تو بعد میں دے دیں۔ خوشی ظاہر کرنا، کثرت سے صدقہ دینا، عیدگاہ کو اطمینان و وقار اور نیچی نگاہ کیے جانا، آپس میں مبارکباد دینا، بعد عید نماز مصافحہ یعنی ہاتھ ملانا، معانقہ کرنا جیسا کہ عموماً مسلمانوں میں رائج ہے، بہتر ہے کہ اس میں اظہار مسرت بہار شریعت ہے، مگر امرد خوبصورت سے گلے ملنا محل فتنہ ہے۔ عید الفطر یعنی میٹھی عید کی طرح صرف بعض باتوں میں فرق ہے، مگر اس میں عید البقر میں مستحب ہے۔ عید البقر کے مسائل انشاءاللہ عید البقر کے قریب انشاءاللہ کریں گے۔ عید الفطر یعنی میٹھی عید کی نماز کے لیے جاتے ہوئے راستے میں آہستہ تکبیر کہے اور نماز العید الاضحیٰ کے لیے قدر بلند آواز سے تکبیر کہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ تکبیر عید الفطر کے موقع پر آہستہ آواز سے گھر سے چلیں تو آہستہ آہستہ یہ تکبیریں پڑھتے ہوئے ہیں، جب عید کی نماز پڑھ کے واپس جائیں تو یہ تکبیریں پڑھنا بھی واجب ہے۔ میرے دوستو، ہر سال رمضان مبارک میں اعتکاف کی سعادت اور ماہ رمضان کی خوب برکتیں لوٹیے، پھر عید کی خوشیاں دوبالا کرنے کے لیے اور عید کے دنوں میں معاذ اللہ آج کل کیے جانے والے طرح طرح کے گناہوں سے بچیے، تاکہ عید کے ایام میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ بھی شامل ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عید کی صحیح معنوں میں خوشیاں نصیب فرمائے۔ فیضان عید الفطر انشاءاللہ
مزید عرض کریں کہ فطرانے کے مسائل میں نے گزشتہ پروگرام میں کوشش گزار کی ہیں کہ کس کس کو فطرانہ دیا جا سکتا ہے، زکوٰۃ کس کو دی جا سکتی ہے، کس کو نہیں دی جا سکتی، کس کو فطرانہ دیا جا سکتا ہے، کس کو نہیں. یہ سارے مسائل اس پر غور کیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام امت مسلمہ کو عید الفطر کی حقیقی خوشیاں نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو. اگر کوئی غلطی کوتاہی ہوگی اپنے رب سے معافی کا درخواست کر رہا ہوں، طلب کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، میرے اور آپ کے روزوں کو، عبادات کو شرف قبولیت عطا فرمائے. آمین ثم آمین بجاہ نبی الامین. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. میرے ساتھ مل کے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو